बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम बच्चों। सच्ची कहानियाँ हम आपको सुना रहे हैं और इससे पहले हम एक कहानी शुरू कर चुके हैं और उससे आगे क्या होता है आपको उसका इंतज़ार था, तो हमने कहा कि चलें आज इस कहानी को भी मुकम्मल कर देते हैं। मुझे तो मालूम है कि आपको याद है सब कुछ, लेकिन फिर भी मैं थोड़ा सा आपको बता देता हूँ कि पिछली कहानी का क्या खुलासा है। हमने जाना था कि अल्लाह ताला ने अपनी स्कीम का फ़रिश्तों को बताया कि मैं इंसान को बनाने वाला हूँ और उसको ज़मीन का इख्तियार देने वाला हूँ और उसकी मर्ज़ी होगी वो अच्छा करेगा, उसकी मर्ज़ी होगी वो चाहे तो बुरा करे। तो उस पर फ़रिश्तों ने एतराज़ किया था और फिर अल्लाह ताला ने समझाया था फ़रिश्तों को। और फिर वहाँ पर एक जिन भी मौजूद था। हाँ, जिन फ़रिश्तों ने तो अल्लाह ताला की बात को मान लिया, लेकिन उस जिन ने बड़ा एतराज़ किया। अल्लाह ताला ने उसको भी समझाने की बड़ी कोशिश की, लेकिन वो जिन नहीं माना। तो अल्लाह ताला उस जिन से नाराज़ हो गया और वो जिन भी अपनी उस ज़िद पर कायम रहा। उसने कहा कि मैं अल्लाह ताला आपकी इस बात को नहीं मानता। तो अल्लाह ताला ने हज़रत आदम को, वो जो पहले इंसान थे, उनको कहा कि आप मेरे मेहमान के तौर पर आपने एक जगह पर रहना है जिसको अल्लाह ताला ने कहा कि ये जन्नत की तरह है, ये एक बाग है। तो वो बाग में रहने लगे। तो इस बाग में अल्लाह ताला ने उनको बड़ी एक बात की पाबंदी लगाई थी। बाकी उन्हें कहा कि आप जहाँ चाहें जाएं, खाएं पिएं, ऐश करें, खुश रहें, लेकिन एक आप पर पाबंदी है। वो पाबंदी क्या है? उन्होंने कहा कि आपने एक दरख्त के बारे में कहा कि आपने उसके करीब भी नहीं जाना। ज़ाहिर उसको कोई फल वल लगा होगा, तो अल्लाह ताला ने कहा कि आपने उसके करीब भी नहीं जाना। तो यहाँ तक हमने कहानी सुनी थी। अब उसके आगे क्या होता है ये हमने आज जानना है। तो आपको पता ही है ना कि वो शैतान जो था, उसको शैतान कहते हैं। ये भी हम पिछली किस्त में हम आपको बता चुके हैं कि नाम तो उसका अज़ाज़ील था, लेकिन उसने क्योंकि अल्लाह के हुक्म से बगावत कर दी थी, इसलिए उसे शैतान हम कहेंगे। अब तो शैतान ने एक मंसूबा बनाया। उसको किसी तरह पता चल गया कि ये जो आदम है और हव्वा है, इनको अल्लाह ताला ने एक दरख्त के करीब जाने से रोका है। उसने सोचा कि यही एक तरकीब हो सकती है कि मैं इन्हें अल्लाह की नाफरमानी पर आमादा कर दूं और ये उस दरख्त का फल खा लें और इससे अल्लाह ताला की नाफरमानी हो जाएगी। और अल्लाह ताला ने जो कहा है कि ये आदम बहुत अच्छा है और मेरे हुक्म को मानेगा और इसको अगरचे मर्ज़ी है इसकी, तो लेकिन इसके बावजूद मेरे हुक्म को मानेगा और जो मैं कहूँगा उसके ऊपर चलेगा, तो जब ये अल्लाह के हुक्म के ख़िलाफ़ चलेगा तो मेरी बात साबित हो जाएगी कि ये देखा ये तो है ही बुरा। तो जनाब वो भी किसी तरीके से उस जन्नत में पहुँच गया। अब शैतान को, उस जिन्न को आदम ने तो देखा ही हुआ था, तो इसका मतलब है कि वो ऐसी शक्ल में वहाँ पर गया जिसको हज़रत आदम पहचान ना सके, ना हवा पहचान सके। वहाँ जाकर अरसा रहा होगा, उसने बताया होगा कि मैं भी यहाँ पर रहता हूँ इस बाग में। तो उसने दोस्ती कर ली हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से, और पता नहीं कितने अरसे ये दोस्ती रही। बाहर कैफ़े एक वक्त ऐसा आया कि आदम उनकी बातों में आ गए और शैतान ने उन्हें कहा कि ऐसे ये हम चलते हैं एक जगह पर, और वहाँ वो उसके करीब ले गया उस दरख्त के। और वहाँ जाकर पता नहीं शैतान ने उनको कैसे बरगलाया, उनको कैसे बातों में लगाया कि वो भूल गए, हज़रत आदम भूल गए कि ये वो वाला दरख्त है जिसके फल खाने से अल्लाह ताला ने मुझे मना किया है। भूल गए। कई दफ़ा होता है ना कि आप भूल जाते हैं कि वो मोबाइल आप देख रहे हैं, बस देखते जा रहे हैं, आपको पता ही नहीं चलता कि वक्त कितना हो गया है। मैंने तो होमवर्क भी करना है, मैंने दूसरा काम भी करना था, अल्लाह ताला हमने अम्मी से वादा किया था कि आधे घंटे से ज़्यादा नहीं हमने देखना। इसी तरीके से ना वो हज़रत आदम भी भूल गए। अब क्या हुआ? उन्होंने फल खा लिया। जैसे ही फल खाया तो उन्हें पता चल गया, याद आ गया, ओहो ये हमसे गलती हो गई। जैसे ही उन्होंने फल खाया
وہ جو شیطان تھا وہ تو وہاں سے رفو چکر ہو گیا. شاید ڈرتا ہوگا کہ اب آدم کو جب پتہ چلے گا کہ انہوں نے یہ کام اس کے کہنے پر کر لیا تو مجھے پھینٹی نہ لگے، باہر کیا وہ وہاں سے رفو چکر ہو. اور ادھر سے آدم اور حوا وہ تو بیچارے بہت شرمندہ ہو گئے، ایک دوسرے کو دیکھیں تو اور شرم آئے انہیں کہ یہ تو بہت ہی کام خراب ہو گیا. اللہ نے ہمیں کہا تھا کہ یہ کام نہیں کرنا اور ہم نے ٹھیک وہی کام کر دکھایا جس سے ہمیں اللہ نے منع کیا تھا. بڑے روئے، بڑے پچھتائے، ایک دوسرے سے پوچھتے کہ اب کیا کریں. لیکن ایک بات تھی، شیطان کی طرح اپنی غلطی کر کے وہ یہی نہیں سوچ رہے تھے کہ ہو گیا پھل ہی کھایا نا، اور بھی یہاں پر بہت سارے پھل ہیں، ایک ہم نے پھل کھا لیا تو کون سی مصیبت آ گئی. نہیں، ان کے دل میں بہت کھٹک آئی، بہت شرمندہ ہوئے، روئے، اللہ تعالیٰ سے کہا کہ ہمیں معاف کر دیں. پتہ نہیں کتنا عرصہ کہتے رہے کہ مجھے معاف کر دیں. اب اللہ تعالیٰ تو دلوں کی حال جانتا ہے نا. اللہ تعالیٰ جانتے تھے کہ اس شیطان نے غلطی کی تو اس پر اکڑا، لیکن یہ آدم اور اس کی بیوی حوا غلطی کر لی انہوں نے، لیکن یہ پچھتا رہے ہیں، یہ سوچ رہے ہیں کاش ایسا نہ کرتے. تو آپ کو تو پتہ ہے نا اللہ تعالیٰ سے زیادہ خیال رکھنے والا، رحم کرنے والا، معاف کرنے والا تو کوئی بھی نہیں ہے. تو اللہ تعالیٰ نے ان کو کہا کہ ٹھیک ہے. ان کو کچھ اللہ تعالیٰ نے کہا کہ آپ اس طریقے سے دعا کریں، اور ان کو ایک دعا سکھلائی. ہو سکتا ہے آپ میں سے یہ دعا آتی ہو، مجھے پتہ ہے آپ کو آتی ہے. ہاں، آپ ہاتھ اٹھا رہے ہیں. تو اللہ تعالیٰ نے ان کو دعا سکھلائی اور انہوں نے یہ دعا کی کہ ربنا ظلمنا انفسنا وَإِن لَّمْ تَغْفِرْ لَنَا وَتَرْحَمْنَا لَكُونَنَّ مِنَ الْخَاسِرِينَ. کہ اللہ ہم نے غلطی کر ڈالی، اپنی جانوں پر ظلم ڈالیا، لیکن اب تو معاف نہیں کرے گا تو ہم تو گئے، ہم تو گھاٹے میں رہ جائیں گے، ہم تباہ ہو جائیں گے، ہم برباد ہو جائیں گے. انہوں نے کچھ اس طریقے سے اللہ تعالیٰ سے یہ دعا مانگی، پتہ نہیں کتنی دفعہ مانگی، کتنے روئے، کتنے دھوئے، کہ اللہ تعالیٰ نے انہیں معاف کر دیا. اب وہ جو شیطان ادھر بڑا کہہ لگا رہا تھا اور بڑا اپنے لوگوں میں جا کر کہہ رہا تھا کہ یہ تھا آدم جس پر اللہ تعالیٰ نے کہا تھا کہ میرا حکم مانے گا، میری بات مانے گا. ہو گیا نا اس کا ستیہ ناش، کر لیا نا اسے میں نے اپنے قابو، اس نے اپنے اختیار کا ناجائز فائدہ اٹھایا نا. اس کو جب پتہ چلا کہ اللہ تعالیٰ نے معاف کر دیا اسے، وہ پھر منہ بنا لیا اس نے کہ یہ کیا ہو گیا. تب اللہ تعالیٰ نے ہمیں بتایا انسانوں کو کہ دیکھو اختیار میں نے دیا ہے، مرضی تمہاری ہے، غلطی تم کرو گے. اور شیطان کو بھی بتا دیا غلطی آدم سے ہوئی ہے، لیکن یہ وہ غلطی نہیں ہوئی جو تم نے کی ہے. تم اتنے ڈھیٹ، اتنے ذلیل، اتنے خبیث کہ تم اپنی غلطی کرنے کے بعد اس کے پر اکڑ گئے. اور یہ آدم دیکھو، اسی لیے میں نے اسے کہا تھا کہ یہ تم سے بہتر ہے. اس سے غلطی ہوئی، اس نے معافی مانگی، اور تم نے غلطی کی، اکڑ گئے. اب مجھے بتاؤ تم بہتر ہو یا وہ بہتر ہو؟ تم تو اپنی چال کر کے بھی ناکام ہو گئے. اور فرشتوں کا جو مجھے آدم کو سجدہ کرنا تھا، آدم نے ثابت کر دیا کہ وہی بہتر ہے. کیونکہ اصل بہتر وہ ہوتا ہے جو اپنی غلطی کو مان لے. یہی بہتر ہونا نہیں ہے. ہاں ٹھیک ہے، انسان کو غلطی نہ کرے تو وہ بہت ہی اچھا ہے، لیکن اگر وہ غلطی کر کے اپنی غلطی کو مان لے اور آئندہ سے توبہ کر لے کہ نہیں اب نہیں ایسا میں کروں گا، اور سچے دل سے توبہ کرے، تو وہ بہت ہی اچھا ہے. اس لیے تم اپنی بات نہیں ثابت کر سکے کہ تم اس آدم سے اچھے ہو. آدم نے غلطی کر کے یہ ثابت کر دیا کہ وہ تم سے اچھا ہے. تو بچوں
آج کی اس کہانی کو ہم یہاں پر ختم کرتے ہیں۔ اس سے ہم یہ سبق حاصل کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے انسان کو جو اختیار دیا ہے، اس اختیار کا سب سے اچھا استعمال یہ ہے، سب سے اچھا استعمال یہ ہے کہ اگر ہم سے کبھی غلطی ہو جائے تو ہم اپنی غلطی پر اکڑے نہ۔ جو اکڑے گا وہ شیطان ہے، اور جو معافی مانگے گا وہ آدم کی طرح اللہ کا دوبارہ پسندیدہ ہو جائے گا۔ اور آپ کو پتہ ہے اللہ تعالیٰ کی اس پسندیدگی کا کیا اثر ہوا؟ حضرت آدم علیہ السلام کو اللہ نے اپنا نبی بنایا، اور پھر ان کو کبھی غلطی نہیں لگی، پھر انہوں نے اللہ کی کبھی نافرمانی نہیں کی، اور وہ اللہ کے نبی بنے، اور پہلے نبی بنے۔ اور شیطان، آپ حیران ہوں گے یا سوچتے ہوں گے کہ شیطان اس کے بعد ہو سکتا ہے کہ مان گیا ہو۔ نہیں، شیطان نے کہا کہ کوئی بات نہیں، یہ اب مان گئے ہیں، میں اس کی اولاد کو اور بھی بہکاؤں گا اور اس کو تمہارا فرما مردار نہیں بننے دوں گا۔ اور شیطان نے ایک اور چال چلی، وہ بڑی ہی گھنونی چال تھی۔ وہ کیا چال تھی؟ اس کا حال آپ کو ہم اگلی قسط میں بتائیں گے، اگلی کہانی میں بتائیں گے۔ تو اگلی کہانی سننے تک آپ مجھے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔